अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने पिछली क्लास में आपको कुरान मजीद में वक्फ़ करने के कुछ कायदे बताए थे। मुझे उम्मीद है कि आप सब ने उस लेसन को ज़रूर देखा होगा और समझा भी होगा। अगर किसी ने हमारा वो लेसन नहीं देखा तो वो लेसन नंबर 49 वक्फ़ के कायदे पहला हिस्सा पार्ट 1 ज़रूर देख ले, ताकि उसको कुरान पाक में वक्फ़ करने के कायदे समझ में आ जाएं। आपकी आसानी के लिए एक दफ़ा उन कायदों को दोबारा से दोहरा देती हूँ ताकि वो आपको ज़हनशी हो जाएं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कुरान पाक में कुल 9 हरकत हैं। ज़बर ज़ेर पेश, दो ज़बर दो ज़ेर, दो पेश, खड़ी ज़बर खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश। ठीक है, ये 9 हरकत हैं और 4 अलामात हैं, जज़म, शद, बड़ी मद और छोटी मद। ठीक है, इससे पहले कायदा हमने आपको बताया था कि ये 5 हरकत, ये शुरू की जो हैं ज़बर ज़ेर पेश, दो ज़ेर और दो पेश। ठीक है, ये 5 हरकत जब भी किसी हरफ के आखिर में, यानी अगर मौकूफ़ अलह पर ये 5 हरकत में से कोई भी हरकत होगी तो उसे हमने साकिन कर देना है, यानी उसको हमने जज़म में बदल देना है और फिर वहाँ पर रुक जाएंगे। वक्फ़ की सूरत में जज़म में बदल देंगे और फिर सांस तोड़ देंगे और उस हरफ को पढ़ेंगे। जैसे कि रब्बिल आलमीना से इसकी ज़बर ख़त्म हो जाएगी तो क्या बन जाएगा? रब्बिल आलमीन। ठीक है, अब दूसरा कायदा नंबर 2 जो था उसमें ये है कि दो ज़ेर और दो पेश की तनवीन जो है वो भी वक्फ़ की सूरत में जज़म में बदल जाएगी। ठीक है, और इस जगह पर देखें जैसे आहदुन है ना, तो ये वक्फ़ की सूरत में क्या बन जाएगा? आहद। इसी तरह मसदिन है, दो ज़ेर की तनवीन है तो ये बन जाएगा मसद। और अगर जज़म वाला हरफ है तो वो ऐसे ही रहेगा, जैसे कि लम यलिद वलम यूलद, इस पे पहले ही जज़म है तो इसको हमने ऐसे ही पढ़ना है। ठीक है, दूसरा कायदा भी आपको समझ आ गया। और कायदा नंबर 3 जो है वो दो ज़बर की तनवीन का कायदा है। दो ज़बर की तनवीन का कायदा कुछ मुख्तलिफ है, क्योंकि दो ज़बर की तनवीन के साथ आपने देखा है अक्सर एक ज़बर और एक अलिफ ज़ाइद लगा होता है, तो वो वक्फ़ की सूरत में पढ़ा जाता है। जैसे कि जब हम इसे वक्फ़ करेंगे तो अलिफ मद्दा जितना लंबा खींच कर पढ़ेंगे। जैसे कि ये हरफ है मिहादन है तो वक्फ़ की सूरत में ये बन जाएगा मिहादा। ठीक है, कुछ और भी देख लें, औतादन है तो औतादा। ठीक है, दो ज़बर की तनवीन का वक्फ़ भी आपको समझ में आ गया। इसके बाद जो चौथा कायदा हमने बताया था वो था गोल ता पर वक्फ़ करने का कायदा। तो गोल ता पर जो है तमाम की तमाम हरकत, 9 की 9 हरकत जो हमने आपको बताई थी, ज़बर ज़ेर पेश, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश और खड़ा ज़बर खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश, ये 9 की 9 हरकत जो है इसमें जज़म में बदल जाएंगी और इसकी ता भी जो है वो हाय साकना में बदल जाएगी। ठीक है, और जिस तरह के गाशिया तुन से क्या बन जाएगा? गाशिया। ठीक है, इसी तरह जो भी हरकत होगी इस पर तो वो जज़म में बदल जाएगी। तो ये 4 कायदे हमने आपको पिछले लेसन में बताए थे। मुझे उम्मीद है कि अब आपको इन 4 कायदे समझ में आ गए होंगे। तो आज हम कुछ और कायदे आपको वक्फ़ के बताएंगे। कायदा नंबर 5 ये है कि अगर किसी लफ्ज़ के आखिरी हरफ पर खड़ी हरकत हो, यानी खड़ा ज़बर खड़ी ज़ेर या उल्टा पेश हो, तो ये जो है वक्फ़ की सूरत में कोई तब्दीली नहीं आएगी, ऐसे ही पढ़ा जाएगा। ठीक है, जिसकी मिसाल देखें, वद्दुहा खड़ी ज़बर है, ये ऐसे ही पढ़ा जाएगा। और एक और देख लें, वल्लैलि इज़ा सजा, ये भी ऐसे ही पढ़ा जाएगा। ठीक है, अलबत्ता इसमें एक है कि अलबत्ता अगर हा पर खड़ी हरकत हो तो उसे साकिन कर देंगे। ठीक है, अब हा पर खड़ी हरकत की मिसाल देख लें, रुसुली ही, तो ये हा के नीचे खड़ी ज़ेर है तो इसको हम क्या पढ़ेंगे? रुसुली, हा साकिन में बदल जाएगी। इसी तरह उल्टा पेश की देखिए, किताबहू, तो ये क्या बन जाएगा? किताबा। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये दोनों का भी वक्फ़, खड़ी हरकत का वक्फ़ क्या है, अगर खड़ी हरकत खड़ी ज़बर खड़ी ज़ेर है किसी भी हरफ पर तो वैसे ही पढ़ी जाएगी, लेकिन अगर ये हा के ऊपर आ गई है तो इसको हमने ख़त्म कर देना है, साकिन कर देना है। कायदा नंबर 5 था। कायदा नंबर 6 क्या है? अगर हरफ मद्दा या साकिन हरफ यानी जज़म वाले हरफ पर वक्फ़ किया जाएगा तो कोई तब्दीली नहीं आएगी। हरफ मद्दा क्या है? जैसे ये मिसालें देखें, अंज़लना, ना जो है हरफ मद्दा है। ठीक है,
یہ ایسے کا ایسا ہی پڑھا جائے گا. اسی طرح دیکھیں قالو، یہ بھی واو مدہ ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی ایسا ہی پڑھا جائے گا، اس کا وقف بھی ایسا ہی رہے گا. اور اسی طرح دیکھیں یا مدہ کا ایتونی، تو یہ ایسے ہی پڑھا جائے گا، وقف کی صورت میں بھی اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. اور اگر آپ دیکھیں کہ جزم والا حرف ہے تو اس کا وقف بھی ایسے ہی رہے گا، جیسے کہ فانصب، اس طرح اس کا با ساکن ہے تو ایسے ہی رہے گا. اب اس میں ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ اگر یہ قلقلہ والا حرف ہے تو مخرج کو ہلا کر ہم نے اس کو وقف کرنا ہے، جیسے فانصب، ایسے کر کے مخرج کو ہلا کر ختم کریں گے. فرغب، ٹھیک ہے. اسی طرح جو لم یلد، دال پر مخرج کو ہلا کر وقف کریں گے، ٹھیک ہے. یہ قاعدہ نمبر 6 تھا. قاعدہ نمبر 7 یہ ہے کہ جب کسی حرف پر، یعنی اگر موقوف علیہ یعنی وہ کلمہ قرآنی جس پر ہم وقف کر رہے ہیں اس پر شد کا نشان ہوگا تو ہم نے کیسے وقف کرنا ہے. آپ دیکھیں کہ جب بھی کسی حرف پر تشدید یا شد کا نشان ہوتا ہے تو اس کے ساتھ کچھ اور حرکت بھی ہوتی ہے، جیسے زبر، زیر یا پیش. تو جب ہم وقف کریں گے تو ان تمام حرکات کو ہم نے ساکن کر دینا ہے، لیکن ہم نے شد کی شدت کو برقرار رکھنا ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ شد کے حرف جو ہے اس میں 2 حرف چھپے ہوتے ہیں، جیسے کہ یہ ایک حرف دیکھیں وتب، ٹھیک ہے، وتب، اس میں آپ دیکھیں با کے اوپر شد ہے، ٹھیک ہے. اب اس کو کھولیں، اس میں ایک جزم والا با ہے اور ایک زبر والا با ہے، ان دونوں کو ملا کر اوپر شد اور زبر دے دی گئی ہے، ٹھیک ہے. ان کو مدغم کر کے شد دے دی گئی ہے اور اوپر زبر لگا دی گئی ہے. اب یعنی کہ تشدید والا حرف دوہرا ہوتا ہے، جب ہم اس پر وقف کریں گے تو یہ 2 جزم بن جائیں گی، تو ہم نے اس لیے اس کی شدت کو برقرار رکھنا ہے. اب آپ دیکھیں، آپ یہاں پر رک رہے ہیں اس آیت پر، یہ آپ پڑھ رہے ہیں تبت یدا ابی لہب وتب. آپ نے با پہ تھوڑی دیر رکنا ہے اور اس کا قلقلہ بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے، وتب وتب، ٹھیک ہے. اب آپ کو اس کا وقف پتہ چلا کہ ہماری آواز تھوڑی دیر یہاں پہ رکے گی، آگے کو جائے گی، وتب. اگر کسی حرف پر دیکھیں خالی آ رہا ہے نا، جزم بن رہی ہے تو اس کو ہم ایسے پڑھیں گے. یہ اگلی آیت دیکھیں، ما اغنا عنہ مالہ وما کسب. اب اس میں ہم نے ایک بات ادا کی ہے، کسب، ٹھیک ہے، لیکن جب ہم نے 2 دفعہ پڑھا ہے تو ہم نے کیا پڑھا ہے، وتب وتب. با پہ تھوڑی دیر رکیں گے شد کی شدت کو برقرار رکھنے کے لیے، ٹھیک ہے. اسی طرح اگلی آیت میں بھی یہ با آ رہی ہے جس کے نیچے 2 زیر ہیں، تو سیسلا نارا ذات لہب، ٹھیک ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو شد پر جو ہے وقف کرنا آ گیا ہوگا. اچھا، شد میں جب خاص طور پر نون شد ہے اگر اور یا شد ہے تو اس میں بھی نون شد میں تو آپ نے غنہ کو بھی ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے. اس کی 1-2 مثالیں دیکھ لیتے ہیں تو تاکہ آپ کو یہ بھی کلیئر ہو جائے. نون شد کی مثال دیکھتے ہیں، علیہن. اب ہم اس پہ وقف کر رہے ہیں تو ہم کیسے کریں گے، علیہن، ٹھیک ہے، تھوڑی دیر رکیں گے شدت کو برقرار رکھنے کے لیے. ایسے ہی ایدیہن، ایدیہن، ٹھیک ہے. مجھے امید ہے کہ اب آپ کو تشدید پر وقف کرنا سمجھ میں آ گیا ہوگا. قاعدہ نمبر 8 یہ ہے کہ اگر وقف کی وجہ سے حروف مدہ، کھڑی حرکات یا حروف لین کے بعد والا حرف ساکن ہو جائے، ٹھیک ہے، تو حروف مدہ، کھڑی حرکات اور حروف لین پر مد کرتے ہیں تو 3 سے 5 الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں. یہ قاعدہ ہم نے آپ کو پہلے مد عارض وقفی میں بھی بتایا تھا. آپ دیکھیں جیسے کہ حروف مدہ کا وقف تو ایسے ہی رہتا ہے کہ اس کو 1 الف کے برابر کھینچتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ آپ کو ہم نے پہلے بتایا ہے کہ کھڑی حرکات یا مد حروف مدہ کو اسی طرح وقف رہے گا، لیکن اگر حروف مدہ کے بعد اگلا حرف ساکن آئے گا تو اس کو ہم مد کر کر کھینچ کر وقف کریں گے، ٹھیک ہے. جیسے یہ آیت ہے، سلام علی ابراہیم. اب ابراہیم، ہا زیر یا ساکن، ہی جو ہے یا مدہ ہے، اس کے بعد میم کے اوپر زبر ہے. اب جب ہم اس میم کو ساکن کریں گے تو اس کو ہم وقف کی صورت میں 3 سے 5 الف کے برابر کھینچ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اب ہم دیکھیں اگر ہم 3 الف کے برابر کھینچتے ہیں تو ہم ایسے پڑھیں گے، سلام
علی ابراہیم. ٹھیک ہے، ایک یہ صورت ہو گئی، اس کو ہم مد عارض وقفی بھی کہتے ہیں. اور اگر ہم اور لمبا 5 الف کے برابر کر لیں گے تو اور زیادہ کھینچ دیں گے. سلام علی ابراہیم. ٹھیک ہے، دونوں صورتیں جائز ہیں. آپ کوشش کریں کہ جو بھی اگر آپ 3 الف کے برابر کھینچتے ہیں تو پوری قرات میں یہی اس کی لمبائی رکھیں گے آپ. اسی طرح آپ دیکھیں الٹا پیش ہے، اس پر اگر اس کے اگلا حرف ساکن ہو رہا ہے تو یہ دیکھیں ہم کیسے پڑھیں گے، غاوون. اب اس کو ہم نے غاوونا تھا تو وقف کیا تو تھوڑا کھینچ کر لمبا کر کر پڑھا ہے، غاوون. ٹھیک ہے، اب یہ دیکھیں ایک اور، عینینی، تو یہ دیکھیں عینین. ٹھیک ہے، اب ایک اور اس دیکھیں عارض لین کی مثال دیکھیں. اگر حروف لین کے بعد والا حرف بھی ساکن ہوتا ہے تو اس کو بھی ہم نے کچھ تھوڑا سا کھینچ بھی سکتے ہیں اور اسی طرح بھی پڑھ سکتے ہیں. دونوں صورتیں جائز ہیں. وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ. ٹھیک ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ جو آخری قاعدہ ہم نے بتایا ہے کہ وقف کی صورت میں حروف مدہ، کھڑی حرکات یا لین حروف کے بعد والا حرف اگر ساکن ہو تو اس کو ہم نے 3 سے 5 الف کے برابر لمبا کھینچ کر وقف کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس کو مد عارض وقفی بھی کہتے ہیں اور مد عارض لین بھی کہیں گے. اگر لین حروف پہ وقف آئے گا تو مد عارض لین کہیں گے، ورنہ مد عارض وقفی. ٹھیک ہے، اب ہم نے آپ کو 8 قاعدے بتا دیے ہیں وقف کے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ تمام قاعدے سمجھ میں آ گئے ہوں گے. تو انشاءاللہ آگے ہم آپ کو وقف کی کچھ علامات بھی بتائیں گے کہ قرآن پاک میں کون کون سی علامتیں آتی ہیں اور ان پر ہم نے کیسے وقف کرنا ہے. ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.